वनहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा आज का मौजू रोज़ा की फ़र्ज़ियत। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सूरह अल-बक़रा आयत 183। ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े रखना फ़र्ज़ किया गया जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किया गया था, ताकि तुम तक़वा इख्तियार करो। सौम रोज़ा उसके शरई माने हैं सुबह सादिक से लेकर ग़रूब आफ्ताब तक खाने पीने और अपनी नफसानी ख्वाहिशात से रुका रहना, सिर्फ़ अल्लाह की इबादत की नीयत से, सिर्फ़ उसकी रज़ा के लिए। ये इबादत चूँकि नफ्स की तहारत और तज़किये के लिए बहुत अहम है, इसका सबसे बड़ा मकसद तक़वा का हसूल है। तक़वा कहते हैं अल्लाह के डर को, और तक़वा इंसान के अखलाक और किरदार के संवारने में बुनियादी किरदार अदा करता है। रोज़ा की फ़र्ज़ियत और उसकी हिकमत। रोज़ा का हुक्म आदम अलैहिस्सलाम से लेकर तमाम अंबिया की शरीयत में जारी रहा है। सिर्फ़ तअय्युन अय्याम में इख्तिलाफ़ रहा है, यानी दिनों के बारे में, और ये दीन इस्लाम का एक अहम रुकन है। और अहम रुकन होने की वजह यह है कि इससे सरकश नफ्स की इस्लाह हो और शरीयत के जो अहकाम भारी मालूम होते हैं उनकी अदायगी सहल यानी आसान हो जाए। रोज़ा में सिर्फ़ खाने पीने की अशिया को तर्क करने की मशक नहीं कराई गई, बल्कि लड़ाई झगड़े और बुरी बातों से बचने की भी ताकीद की गई है। चुनांचा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ा बुराई के लिए ढाल है, लिहाजा जिसका रोज़ा हो वो ना बेहयाई की बात करे और ना शोर शराबा करे। और एक दूसरी रवायत में है कि जहालत की कोई बात भी न करे, और अगर कोई इसे गाली दे या उससे लड़े तो कह दे कि मैं रोज़ेदार हूँ। बुखारी। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने रोज़ा में गलत गोई या गलत कारी ना छोड़ी तो अल्लाह ताला को उसका खाना पीना छोड़ देने की कोई ज़रूरत नहीं। बुखारी। और यही बातें इंसान में तक़वा पैदा करती हैं। रोज़ा की अहमियत को मज़ीद वाज़ेह करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा हाज़िर खिदमत है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या अय्युहन्नासु क़द अज़ल्लकुम शहरन अज़ीमुन मुबारकुन शहरुन फ़ीहि लैलतुन खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। ए लोगो, तुम्हारे ऊपर एक बहुत बड़ा महीना साया फगन होने वाला है, बहुत बरकतों वाला है। इस महीने में एक रात शब कदर ऐसे मर्तबे वाली है जो 1000 महीनों से बढ़कर है। जअलल्लाहु सियामहु फ़रीज़तन व क़ियाम लैलिही तत्तव्वुआ। अल्लाह ताला ने इस महीने के रोज़े मुसलमानों पर फ़र्ज़ फरमा दिए और इसकी रात के क़याम तरावी को बाइसे सवाब कर दिया। मन तक़र्रबा फ़ीहि बिख़स्लतिन कान कमन अद्दा फ़रीज़तन फ़ीमा सिवाहु। जो शख्स इस महीने में किसी नेकी के ज़रिए अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करे वो ऐसा है जैसे गैर रमज़ान में फ़र्ज़ अदा किया है। वमन अद्दा फ़रीज़तन फ़ीहि कान कमन अद्दा सबईन फ़रीज़तन फ़ीमा सिवाहु। और जो शख्स इस महीने में कोई एक फ़र्ज़ अदा करे वो ऐसा है जैसे गैर रमज़ान में 70 फ़र्ज़ अदा किए। वहुवा शहरुस सब्री व सब्रु सवाबहुल जन्नति व शहरुल मवासाति व शहरुन यज़ादु फ़ीहि रिज़्क़ुल मुमिन। और ये सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है, और महीना बाहिमी रवादारी और गमख्वारी का है। इस महीने की बरकत से मोमिन के रिस्क में ज़्यादती होती है, यानी फरावानी होती है। मन फ़त्तरा फ़ीहि साइमन कान लहु मग़फ़िरतुन लिज़ुनूबिही व इत्क़ु रक़बतिही मिनन नारि व कान लहु मिस्लु अजरिही मिन गैरि अन यनक़ुसा मिन अजरिही शैउन। जो शख्स किसी रोज़ादार का रोज़ा अफ्तार कराए वो उसके लिए गुनाहों के माफ़ होने और दोज़ख से निजात का ज़रिया होगा, मगर इस रोज़ादार के सवाब में से कुछ भी कम नहीं किया जाएगा। कुलना या रसूलल्लाह लैसा कुल्लुना
ما نجدو ما نفطر به الصائم۔ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم میں سے ہر شخص تو اتنی وسعت نہیں رکھتا کہ روزہ دار کو روزہ افطار کرائے۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یؤتی اللہ ھذا الثواب من فطر صائما علی مزقہ لبن او تمرۃ او شربت من ماء۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی شخص ایک روزہ دار کا روزہ صرف ایک کھجور یا پانی یا دودھ کے گھونٹ ہی سے کھلوا دے گا، تب بھی اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی ثواب عطا فرمائے گا۔ مطلب یہ ہے کہ روزہ دار کو بھی پورا ثواب ملے گا اور افطار کرانے والے کو بھی۔ وَهُوَ شَهْرٌ أَوَّلُهُ رَحْمَةً وَأَوْسَطُهُ مَغْفِرَةً وَآخِرُهُ عِتْقٌ مِّنَ النَّارِ۔ اور اس مہینے کا ابتدائی حصہ یعنی پہلا عشرہ رحمت کا ہے، اور دوسرا حصہ یعنی دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے، اور آخری حصہ یعنی تیسرا عشرہ دوزخ سے آزادی کا ہے۔ وَمَنْ خَفَّفَ عَنْ مَلُوكِهِ فِيهِ غَفَرَ اللَّهُ لَهُ وَأَعْتَقَهُ مِنَ النَّارِ۔ اور جو شخص اپنے خادم یعنی ملازم سے اس مہینے میں ہلکا کام لے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بخش دے گا اور جہنم سے آزاد کر دے گا۔ وَاسْتَكْثِرُوا فِيهِ مِنْ 4 خِصَالٍ خَصْلَتَيْنِ تُرْضُونَ بِهِمَا رَبَّكُمْ وَخَصْلَتَيْنِ لَا غِنَاءَ بِكُمْ عَنْهُمَا۔ اور تم رمضان میں 4 کام زیادہ کرو، 2 کاموں سے تم اپنے پروردگار کو راضی کرو، اور 2 کام ایسے کرو جن سے تمہارا چھٹکارا نہیں، یعنی ان کاموں کی تمہیں ضرورت ہے۔ فَأَمَّا الْخَصْلَتَانِ اللَّتَانِ تُرْضُونَ بِهِمَا رَبَّكُمْ فَشَهَادَةُ أَن لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَتَسْتَغْفِرُونَهُ۔ پہلی 2 چیزیں جن سے تم اپنے پروردگار کو راضی کرو وہ کلمہ طیبہ اور استغفار کی کثرت ہے۔ وَأَمَّا الْخَصْلَتَانِ اللَّتَانِ لَا غِنَاءَ بِكُمْ عَنْهُمَا فَتَسْأَلُونَ اللَّهَ الْجَنَّةَ وَتَعَوَّذُونَ بِهِ مِنَ النَّارِ۔ اور جن باتوں کے بغیر تمہیں چارہ نہیں، وہ جنت کی طلب اور دوزخ سے پناہ مانگنا ہے۔ وَمَنْ أَسْقَى صَائِمًا سَقَاهُ اللَّهُ مِنْ حَوْضِ شَرْبَةً لَا يَظْمَأُ حَتَّى يَدْخُلَ الْجَنَّةَ۔ اور جو شخص کسی روزہ دار کو پانی پلائے گا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو میرے حوض کوثر سے ایسا پانی پلائے گا کہ اس کے بعد جنت میں داخل ہونے تک پیاس نہیں لگے گی۔ رمضان شریف کے روزوں کا بہت زیادہ ثواب ہے۔ بہت سی دوسری احادیث میں رمضان یعنی روزوں کی فضیلتیں بیان ہوئی ہیں۔ مثلاً حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص خاص اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے لیے رمضان شریف کے روزے رکھے تو اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ دوسری حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ دار کی منہ کی بھبک یعنی اسمیل اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی بہتر ہے۔ تیسری حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزہ خاص میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا دوں گا۔ اس طرح اور بھی بہت سی فضیلتیں حدیثوں میں آئی ہیں۔ یعنی اگر تمہیں روزہ کے ثواب کا علم ہو تو روزہ رکھنا ہی بہتر سمجھو گے۔ اور روزہ کے ثواب کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ روزہ دار میری خاطر اپنا کھانا پینا اور شہوت رانی چھوڑتا ہے۔ نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ گناہوں سے بچنے کے لیے ڈھال ہے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں، ایک روزہ کھولتے وقت اور دوسری جب وہ اپنے پروردگار سے ملے گا۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ دار کے منہ کی بو اللہ کے ہاں کستوری کی خوشبو سے بھی زیادہ پاکیزہ اور عمدہ ہے۔ بخاری کی حدیث۔ ہر مسلمان عاقل بالغ مرد و عورت پر روزے فرض ہیں۔ ان کی فرضیت کے انکار کرنے والا کافر اور بلا عذر چھوڑنے والا سخت گناہ گار اور فاسق ہے۔ کسی عذر، بیماری یا بڑھاپے کی کمزوری میں رخصت ہے، لیکن حالت بحال ہونے کی صورت میں روزے پورے کرنے کا حکم ہے۔ بعض صورتوں میں فدیہ دیا جاتا ہے
اور بعض میں فدیہ دینے کے بعد قضا بھی لازم ہے۔ آج ہمارا موضوع روزہ کی فرضیت ہے اور اس کی فضیلت۔ اللہ تعالی ہمیں اس بابرکت مہینے سے پورا فائدہ اٹھانے کی توفیق دے۔ اللہ ہم سب کی عمر میں برکت دے اور صحت عطا فرمائے کہ ہم اس مبارک مہینے کی فیوز و برکات سمیٹ سکیں، اپنی عبادات اور ذکر الہی سے اپنے رب کی رضامندی حاصل کر سکیں، ہم اپنے رب سے راضی ہوں اور رب ہم سے راضی ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔